अस्सलाम वालेकुम जी, पैगाम टीवी में आपको खुशामदीद कहते हैं। मैं हूँ अरसलान आज़म। हमारी सोसाइटी में ऐसे लोग मौजूद हैं जो कि बेहयाई को फ़रोग़ दे रहे हैं, लेकिन एक जानिब वो लोग भी मौजूद हैं जो कि सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अमल दरामद करवाने की भरपूर कोशिश करते हैं, निकाह को आसान बनाने की भरपूर कोशिश करते हैं। महंगाई के इस दौर में निकाह करना बहुत मुश्किल हो गया है। आज मैं एक ऐसे इवेंट में मौजूद हूँ जहाँ पर 13 लोगों की शादी का एहतमाम किया जा रहा है। चलते हैं शुरका से जानते हैं यहाँ पे जो लोग मौजूद हैं, यहाँ पे जो बाराती मौजूद हैं, उनसे जानते हैं कि वो जहेज़ को कैसे समझते हैं और कौन सी ऐसी वजूहात हैं जिनकी बिना पर निकाह को मुश्किल बनाया गया। मेरे साथ मोहतरमा रूबा हुमायूं साहिबा मौजूद हैं। अब तक 13,000 लोगों के घर आबाद कर चुकी हैं, उनके रिश्ते करवा चुकी हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। आज का ये जो 13 शादियों का इवेंट है, इसको कितना अरसा लगा? इसको तरतीब देने में बहुत मुश्किल होता है, फाइनेंस मैनेजमेंट बहुत मुश्किल है, महंगाई का दौर है, कैसे इसको तरतीब दिया आपने? एक्चुअली हमारे साथ बहुत से वेल विशर्स हैं जो कि लाइक माइंडेड हैं, वो सब हमारे साथ कोऑपरेट करते हैं और उन्हें सिर्फ बताना होता है कि ये हम काम करने जा रहे हैं और वो हमारे साथ खड़े हो जाते हैं। और ये सोसाइटी का बहुत इस वक्त अलमिया है कि बहुत से लोग फाइनेंस ना होने की वजह से अपनी बच्चियों को रुखसत नहीं कर पा रहे होते। इस काम में इतनी दुआएं लोगों की हमारे साथ शामिल होती हैं, लोग हमारे साथ ताउन करते हैं और जो गरीब तबका हमें एप्लीकेशन देता है, मैक्सिमम कोशिश होती है कि हम उनको इन्वेस्टिगेट करें और चेक करके उनको ओके कर दें। और ऐसी बच्चियां जिनके फादर्स सर पे ना हों, ख़ास तौर पे हम उन्हें प्रेफर करते हैं। ज़ाहिर है उनके कोई फाइनेंस करने वाला नहीं होता, जिसकी वजह से उनकी रुखसती मुमकिन नहीं हो पा रही होती। तो इसमें हम फिर लड़के लड़की दोनों को हम फैसिलिटेट करते हैं ताकि एक यूनिट बने, घर आबाद हो। और ये बहुत बड़ा नेकी का काम है। हमारे और प्रोजेक्ट्स हैं, तालीम पे हम काम कर रहे हैं, गरीब बच्चों के स्कूल चला रहे हैं, बहुत सी वोकेशनल सेंटर चला रहे हैं और रिश्ते हम फ्री करवा रहे हैं। लेकिन ये जो काम है, इसमें फौरी तौर पे फाइनेंस किया जाता है उस फैमिली को जिसने आबाद होना है। और घर आबाद करना इतना ज़्यादा नेकी का और इतना सवाब का काम है। घर को जोड़ना, उसकी मैं समझती हूँ कि पहली ईंट हम लगाते हैं और वो घर आबाद होता है, तो वो कितनी दुआएं शामिल हो जाती हैं। आपा, ये एक शादी पर कितना खर्चा आता है और 13 शादियां कैसे मुमकिन है? जी, शादी पे जितना भी आता है हम सारा वो माशाल्लाह खुद ही करते हैं। जी, अफोर्ड करते हैं, हम किसी दोनों से कोई फैमिलीज़ को बिल्कुल दोनों फैमिलीज़ को हम बता देते हैं कि जो भी खर्चा होगा वो हम करेंगे, आपके मेहमानों को खाना हम खिलाएंगे। एक दिन पहले हमने निकाह करवा दिया ताकि आराम से सुकून से निकाह हो जाए, तमाम टर्म एंड कंडीशंस वगैरह सब तय करवा के निकाह करवा दिया। अब रुखसती का टाइम है, बस सब दुआओं में सबको रुखसत कर देंगे और जो सामान है उनके घर पहुंचा देंगे। ये जो मैस वेडिंग का कॉन्सेप्ट है, इज्तिमाई शादियाँ, इस कॉन्सेप्ट को कैसे देखती हैं? निकाह को हमने बड़ा मुश्किल बना दिया है। बहुत से ऐसे बेसहारा ख़ानदान हैं, हमारी बच्चे बच्चियाँ, उनके बालों में चांदी आ जाती है और निकाह नहीं हो पाता। इस हवाले से क्या कहें? जहाँ तक निकाह का ताल्लुक़ है, निकाह हमने वाकई बहुत मुश्किल कर दी हैं। पहले तो इनकी नीड्स पूरी नहीं होती जी। जहेज़ के नाम पे वो एक लानत है जो कि वो हर किसी को पे करना है, वो उसके बगैर शादी नहीं हो सकती। हमने इन सब चीज़ों को अलग करके हमने मैस वेडिंग का कॉन्सेप्ट जो है ना वो इंट्रोड्यूस करवाया है। इसमें हम इज्तिमाई तौर पे बच्चियों की शादियां करते हैं फ़ी सबीलिल्लाह। इसमें किसी किस्म का कोई लेन देन या कोई किसी किस्म का वो नहीं है। हाँ, गिफ्ट्स के नाम पे हम बच्चियों को देते हैं, उसमें उनके घर की ज़रूरत की चीज़ें होती हैं, वो भी हम अपनी तरफ से ही अरेंज करके देते हैं। तो जो मतलब ये कि इतनी नीडी फैमिलीज़ हैं कि उनकी शादियां नहीं हो पाती इन चीज़ों की वजह से, इन पैसों की कमी की वजह से। तो उस चीज़ को पूरा करने के लिए हमने फिर ये इज्तिमाई तौर पे शादियों का एक कॉन्सेप्ट डाला है जी। और अल्लाह ताला कबूल करे, ये फ़ी सबीलिल्लाह है। तो ये इस तरह ये सिलसिला है। अच्छा, अब तक कितनी शादियाँ आप करवा चुके हैं और कितनी ऐसी शादियों का हिस्सा है? जी, शादियां तो हमारे मैच मेकिंग डिपार्टमेंट में बेशुमार हो चुकी हैं। तकरीबन 13-14 हज़ार से ज़्यादा तो हम करवा चुके हैं। लेकिन जो मैस वेडिंग का है, ये हमने 1-2 सालों से शुरू किया है। 10 शादियों से शुरू किया था हमने इंशाल्लाह, और अब जो है 13 शादियों इस दफ़ा हम कर रहे हैं। तो ये सिलसिला इस तरह है, नीडी फैमिलीज़ के लिए असल में ये। वैसे हमारा इदारा जो है वो अंडर प्रिविलेज बच्चों की एजुकेशन का है। हम तालीम के लिए बहुत कोशिशां हैं कि तालीम ज़रूर बच्चे हासिल करें, बजाय ये कि भीख मांगने के, या जैसे चाइल्ड लेबर है, इसको भी हम कंडेम करते हैं। तो इस सिलसिले में फिर हमने अपने ही एनजीओ में डिफरेंट प्रोजेक्ट्स हम लाते रहते हैं। जैसे मैच मेकिंग का है, वोकेशनल ट्रेनिंग है, एजुकेशन है,
تو یہ ساری چیزیں اس میں ہیں اس ادارے میں. ہم اس کار خیر کو کافی عرصے سے کر رہے ہیں. یہ بہت پرانی آرگنائزیشن ہے. اس میں ہمارے 28 اسکولس ہیں جس میں ہمارے 13 ووکیشنلس ہیں اور ہماری میس ویڈنگس بھی ہم منعقد کرتے ہیں اور ہمارا رشتوں کا بھی سیکشن ہے. اچھا آپ یہ بتائیں کہ اب تک کل ملا کر کتنی شادیاں آپ لوگ کروا چکے ہیں؟ ہماری جی تقریباً 100 کے حساب سے اوپر میس ویڈنگس میں جو اجتماعی شادیاں آپ نے اجتماعی مطلب جوڑے 100 جوڑوں کی 100 جوڑوں کرا چکے ہیں. انڈیویجول تو ہم بہت پرانا کرا رہے ہیں کیونکہ یہ بہت پرانی آرگنائزیشن ہے. یہ ہمارا کانسیپٹ یہ ہے میس ویڈنگس کا کہ آج کل مہنگائی ہے، بہت زیادہ مہنگائی کا دور ہے، بہت سی بچیاں گھر بیٹھے اوور ایج ہو جاتی ہیں. سیکنڈلی یہ بھی ہے کہ جو لڑکے جن کے ساتھ شادیاں ہوتی ہیں وہ بھی کوئی ہم کیونکہ ڈاؤن ٹراڈن کپلس کو اٹھاتے ہیں جو گلیوں میں محلوں میں رہتے ہیں، ہم صرف فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں ان کو ایک نئی زندگی شروع کرنے کے لیے اور ان کو بیسک چیزیں دیتے ہیں. ہم جہیز بالکل انکریج نہیں کر رہے، ہم حضور کے اس پہ سنت رسول پہ عمل کر رہے ہیں کہ ضرورت کی چیزیں ہم دیتے ہیں اور ان کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں. اور دوسرا یہ کانسیپٹ ہے ادھر کہ ہم اپنی جیسے بیٹیوں کی کرتے ہیں اس طرح ایک خوبصورت ماحول میں ہماری حت الوسع کوشش ہوتی ہے کہ کپل کو لے کے اور ہم اس کو بھرپور طریقے سے جیسے رخصتی تک اب سامان دینے تک اپنی بچیوں کا کرتے ہیں، وہی ان کو تاکہ ان کی عزت نفس بطور تحفے کے جی بقور جہیز کے دیتے ہیں. ہمارا ایک گفٹ پیکج ہے وہ دیتے ہیں. تو یہ سارا ہمارا کانسیپٹ ہے جو کہ لوگوں نے بہت پسند کیا اور مخیر حضرات نے دل کھول کے اس میں ہمارے ساتھ تعاون کیا. اور میں سمجھتی ہوں کہ یہ اللہ کا کام ہے، اللہ اس کو خود بڑھاتا ہے، ہمارا کسی کا کوئی کمال نہیں. یہی کانسیپٹ لے کے میں چیریٹیز میں ہوں اور اللہ میاں خود بخود مدد کرتا ہے. اس میں یہ بھی ہے کہ ہم پراپر انٹرویوز کرتے ہیں، پراپر رسیدیں دیتے ہیں، بیکاز صدقات خیرات ہر قسم کے ہم اس کا خاص خیال رکھتے ہیں کہ ڈونر کو بھی انوائٹ کیا جاتا ہے تاکہ وہ دیکھیں کہ ان کا پیسہ کہاں لگ رہا ہے، تاکہ ایک ٹرسٹ ڈیولپ ہوتا ہے اس سے اور ایک لوگ کار خیر کی طرف سے بڑھ چڑھ کے اس میں حصہ لیتے ہیں. السلام علیکم. آپ یہ بتائیں کہ یہ جو آج کا میس ویڈنگ کا کانسیپٹ ہے، اجتماعی شادیوں کا کانسیپٹ ہے، اس کو کیسا دیکھ رہی ہیں آپ اور کیسا لگ رہا ہے، کیسا فیل ہو رہا ہے؟ اور نکاح کو کن لوگوں نے مشکل بنایا ہے؟ ہماری سوسائٹی میں بہت سے ایسے لوگ ہیں جو کہ نکاح کو مشکل بنانے میں اپنا بھرپور کردار ادا کر رہے ہیں. ڈور آف اویئرنیس نے پچھلے سال سے یہ ایک بہت بڑا ایک بیڑا اٹھایا ہے کہ جس میں یہ بہت سی ان غریب فیملیز کو، اسلم فیملیز کو یا جن کے باپ کی ڈیتھ ہو گئی ہے، یتیم بچیوں کے لیے انہوں نے میس ویڈنگ کا ارینج کیا ہے. آپ یہ دیکھیں ہمارے معاشرے میں آج نہ صرف نکاح مہنگا ہے بلکہ جو لوگ ایوریج میڈیوکر کلاس سے بلانگ کرتے ہیں ان کے لیے بھی آج کل نکاح کرنا بڑا مشکل ہے، کیونکہ آپ نے دیکھا ہے معاشرے میں شہندیوں کا رواج آ گیا ہے، معاشرے میں شلیمہ کا رواج آ گیا ہے، مہندی کو اور شادی کو کمبائن کر دیا گیا ہے. ایک عام انسان یہ شادی کا بوجھ اٹھانا بڑا مشکل ہے، اور ایسی خواتین کے لیے جن کے پاس پہلے ہی روٹی اور خوراک کا مسئلہ ہے تو ان کے لیے یہ پلیٹ فارم بہت بہترین ہے، جہاں نہ صرف ان لوگوں کو شادی کے جوڑے سے لے کر نہ صرف جہیز دیا جاتا ہے بلکہ وہ بھی تحفے کی صورت میں. یہ جو ایک معاشرے نے لعنت بنائی ہوئی ہے کہ یہ جہیز اور یہ سامان لڑکے والوں کی خواہش اور لڑکی والوں کی خواہش، اس چیز کو ختم کیا گیا. ہم نے نا جو لعنت ہے نا، ہم نے ان کو لعنت نہیں سمجھتے، ہم ان کو نعمت سمجھ رہے ہیں. ہمارے معاشرے کا یہ ایک عجیب سا شعور ڈیولپ ہو چکا ہوا ہے. آج کل ہم کہتے ہیں لڑکی بھی لے لو جہیز بھی لے لو، اور آپ یہ دیکھیں ایک بوڑھا باپ وہ اس کے لیے یہی بہت بڑی ایک بات ہوتی ہے کہ وہ اپنی بیٹی کو دے رہا ہے، لیکن ہمارے یہاں پر جہیز بھی لے لو بیٹی بھی لے لو. یہ جو گیم جو جاری اور ساری ہے نا، ڈور آف اویئرنیس اس پلیٹ فارم کے میں ان تمام خواتین کے لیے آسانیاں پیدا کرتا ہے. آج ہمارا یہ سیکنڈ سیشن ہے جس میں ہم 13 جوڑوں کو ہم لوگ ان کی شادیاں کر رہے ہیں، تو بڑا خوشی کا موقع ہے. مجھے اچھا لگ رہا ہے، ہر ایک کے چہرے پر رونق ہے. اور آج ہم لوگ بھی بڑے خوش ہیں کہ آج ہم لوگ 13 خواتین کو رخصت کر رہے ہیں. آپا آج کا یہ جو ایونٹ ہے 13 شادیوں کا ایونٹ ہے، اس کو کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ یہ جی
میرا خیال ہے کہ یہ اللہ کی طرف سے ایک خاص مہربانی ہے ہمارے ادارے پہ، جو یہ کام سر انجام دے رہی ہیں اور اس نیک کام میں شامل ہو رہی ہیں۔ 13 ایسی بچیاں جن کے جو اتنا افورڈ نہیں کرتی، غریب گھروں کی ہیں بچے اور بچیاں، ان کی تھوڑے سا ہاتھ ان کا پکڑ لیا ہے اور ان کے گھر والوں کی مدد کر رہے ہیں، اور بہت سارے مخیر حضرات ہیں جو ہمارے اس کار خیر میں شامل ہوئے ہیں، اور ہم چاہیں گے کہ آپ جیسے لوگ بھی اس میں شامل ہوں تاکہ اس چیز کو اور آسان بنائیں اور لوگ زیادہ سے زیادہ بچیوں کے ہم یہ فرض پورا کر سکیں تاکہ وہ اس نیک بندھن میں شامل ہوں اور ہماری سوسائٹی کو بہتر بنائیں اور برائی سے بچیں اور گھر بسائیں اور نیکی کے کاموں میں آپ بھی شامل ہوں۔ ہم تعلیم کا بھی، بچوں کو فری تعلیم بھی دیتے ہیں، اس کار خیر میں بھی شامل ہو جائیں، اور آپ سب سے درخواست ہے کہ آپ جتنا جو ہمارے ادارے کے ساتھ تعاون کر سکتے ہیں کریں تاکہ ہم بھی نیکی کمائیں اور آپ بھی نیکی کمائیں۔ نکاح کو مشکل بنانے کی سب سے بڑی وجہ جہیز اور اس کے ساتھ ساتھ مہنگائی ہے۔ یہ چیزیں اگر آسان ہو جائیں تو نکاح بھی آسان ہو جائے گا۔ 13 اجتماعی شادیوں کا ایونٹ ہم نے آپ کو دکھایا اور یہ بھی لوگوں سے جاننے کی کوشش کی کہ نکاح کو کیوں مشکل بنایا گیا اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دن بدن کیوں اس کو مشکل بنایا جا رہا ہے۔ مزید اسی طرح کی سٹوریز لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے رہیں گے۔ یہیں پر اپنے میزبان ارسلان اعظم کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔